دین کے صدقے والے جاتے ہیں, جو نہ ہماری نیتوں کو دیکھتا ہے وہ دیکھتا ہے کہ میرے غلام نے مجھے پکارا کیسے. تو میں کیا کہہ رہے ہیں بچوں کو, میں تھوڑی سی سعادت دیتا ہوں کہ ہاتھ کھڑے کرے. انشاءاللہ تعالی جو ہاتھ کھڑے کرے گا یہ بروز قیامت گواہ بھی دیں گے زندگی بھر. جس جب اس ہاتھ سے لکھو گے انشاءاللہ نیک نیت کے ساتھ لکھو گے. تن صدقے میرا من صدقے, میرا من صدقے, میرا من صدقے, صدقے میں اس سرکار کو جدا نام محمد صلی اللہ, جدا نام محمد صلی اللہ, نام محمد صلی اللہ. تن صدقے میرا من صدقے, میرا من صدقے, صدقے میرا من صدقے, جواب صدقے میں اس سرکار کو جدا نام محمد صلی اللہ, جدا نام محمد صلی اللہ, نام محمد صلی اللہ. شکرانے کے طور پر اللہ اللہ کہہ کے اس کا شکر ادا کرے. چلیے میں اس سرکار,
Yeah.